بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیا حال چال ہے؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے. میں طارق چودھری اور آج لڈن منڈی سے, لڈن منڈی کی لوکیشن آپ کے ساتھ ہر دفعہ شیئر کرتے ہیں. یہ بہاڑی اور حاصل پور کے بالکل سینٹر پہ لگتی ہے. ہر بدھ کے دن, ہر بدھ کے دن سے لگتی ہے. آج بھی منڈی میں آئے ہیں. آج کافی رش دیکھا ہے, بڑے عرصے کے بعد اتنا رش دیکھا ہے, کیونکہ آگے سے عید بھی آ رہی ہے, ریٹس بھی اچھے ہیں. اور آپ کو چیک کرواتے ہیں جو 2024 کے لیے درمیانے بچڑے, دو دانت کے ریٹ, کھیرے کا ریٹ, اور باقی کوئی بھی دوست اگر بچڑا پلوانا چاہے عزیز کیٹل فارم کے اوپر, 2025 کی بکنگ ہم لے رہے ہیں. کل بھی ہمارے پاس چار جانور آئے ہیں, پرسوں تین آئے تھے, اور آج پھر ہم نے دو خرید لیے ہیں. ابھی اور ایک آدھا دیکھیں گے, دو دیکھیں گے اگر بن گیا تو. گرمی بہت زیادہ ہے, 47 سینٹی گریڈ یہ باہر کا ہے, مطلب روم کے باہر کا ٹمپریچر ہے, لیکن منڈی میں میرا خیال ہے 60 سینٹی گریڈ تک ہوگا. تباہ کن گرمی ہے, تباہ کن, مٹی ڈسٹ مسئلے, میری ٹینشن. بہرحال ابھی آپ کو منڈی کے اندر کے حالات دکھاتا ہوں چل کے, اور ریٹس شیئر کرتا ہوں. کوئی بھی دوست اگر بچڑا خریدتا ہے ہماری اس ویڈیو کو دیکھ کے منڈی سے, یا کوئی بھی جانور کا سودا ہوتا ہے, اس کے لین دین کے آپ خود ذمہ دار ہیں, ہمارا اس میں کوئی حساب نہیں. اکثر بپاری کوشش کرتے کہ فوراً نمبر دے دیں, اپنا نمبر شیئر بھی ہوتے ہیں ان کے. تو بہرحال چیزیں خریدتے وقت احتیاط کریں, تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں, چینل کو سپورٹ کریں, سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. السلام علیکم. السلام علیکم یار, ادا کی ریٹ ہے بچی کا؟ ایسا پہنتا 1,25,000 کتنا؟ 1,25,000. 1,25,000 تے ادا ایڈیا ایک 35 نہیں 35. السلام علیکم, اے دوندا کھیرا دو دند کی مانگ رہے ہیں؟ 1,83,000. بھائی صاحب السلام علیکم, اے بچے کا کی مانگ رہے ہو؟ چٹے کا دوندا کی چوگا دوندا چوگا چوگا کی مانگ رہے؟ 3,00,000. 3,00,000 کی مانگ رہے ہیں؟ یہ دوندا اس کا بھی 3,00,000 اور اس کا بھی 3,00,000. ہاں بھائی کی مانگ رہے کٹے کا؟ 2,00,000. 2,00,000 تو 40,000 روپئے دوندا چوگا چوگا. جوڑی کا کی مانگ رہے؟ دودھی کھیری دوندے کی مانگ رہے جوڑی کا؟ 2,90,000 یعنی کہ 1,45,000. دودھا کھیرا ہے چوگا کی مانگ رہے؟ 2,70,000. اچھا سلام ہو گیا بھائی صاحب, سلام ہو گیا بھائی صاحب. دوندے کھیرے دو میں دوندے. اچھا کی مانگ رہے جوڑی کا ہے؟ 5.5 دی جوڑی. چلو ماشاء اللہ جی سونی ہے بھائی. دوندا کھیرا دوندا کھیرا ہے چوگا کی مانگ رہے؟ 2,00,000. اچھا جی السلام علیکم. اے چار دندا یا دو دا؟ دوندا کی مانگ رہے؟ 2,50,000 روپیہ. یہ وزن کتنا کھویا گوشت کا؟ 4.5. لو جی کیڑی نسل آ؟ برہمن نسل ہے جی, بڑا کوالٹی کا بچہ ہے. برہمن امریکن یا کینیڈین یا برازیل دا؟ اے برازیل دا. برازیل دا جی, اصل برہمن ہے ہی برازیل کو. جی جی دند کنے نے؟ 4 دند ہے بچہ. ماشاء اللہ کھسی آ جی؟ کھسی آنڈی آ؟ نہیں نہیں آنڈو آ. آنڈو آ یعنی کہ اگے کام چلا سکتا؟ جی جی بالکل. اچھا ہونے کا کی مانگ رہے ہو؟ 2,00,000.
دو لاکھ جی. ایک کڑا ایڈا برامن برازیلین جڑا دو لاکھ دا جام دا پندرہ لاکھ دا جی. ایدی کوالٹی کیڑی ہے؟ اچھا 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 چلو ٹھیک ہو. پہنا وچھی دا کی مانگ رہے ہو؟ دو لاکھ روپیہ کھیری دوندی دوندی چوگی بچہ ہے تھوڑا یہ دو چوگا دونوں یہ ویچنا کہ لیا کن کا چار بھی ہوں وزن کن کھوئے گا پر ہٹو ماڑا ہے چھ سات من بھائی دونوں کھیرا کی مانگ رہے دونوں پیسے کتنے مانگ رہے دو لاکھ تیس ہزار بڑے پیسے مانگ رہے ہیں یار ہاں جی دونوں کھیرا دندا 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 کی مانگ رہے ہیں دو لاکھ دس ہزار ہاں ہاں دونوں ہی ٹھیک یہ دیکھیں جی ڈسٹ ہی ڈسٹ ہے اور گرمی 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 کنی کا مزہ آ رہا اچھا جی میں گرمی پی رہی بچے ریٹ تھلے سٹ دے جا رہے وپاری کی وجہ صبح صبح جب لتاں جان ہوں نا ریٹ بھی ڈنڈے رنگا لانے نے گل تو سنو ہوں جی میں سورج سوا نیزے دے آ رہا اتنے سر سے اویم میں ریٹ سٹی جا رہے کی وجہ کھیرا دوندا پیور دوندا یہ لمبی ہوئی سی لمبی کور لگتا اچھا کی مانگ رہے ہوئے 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 وڈے پا جی کی حال آ بچہ بڑا پیارا دوندے دوویں دوندے دوویں اچھا دوواں کا کی مانگ رہے ہو پانچ لاکھ تیسی ہزار گوشت کنا کنا ہوئے گا ساڑھے چار چار لاکھ کھیرا دوندا اچھا کی مانگ رہے دو لاکھ دس ہزار روپیہ وزن کنا کھوئے گا بچے کا ساڑھے تین دوندا کھیرا اگلی قربانی والا کی مانگ رہے اچھا وزن کنا او ہو وزن کنا او پرے پرے یار وزن کنا ساڑھے تین من دو لاکھ بیس ہزار دوندا کھیرا کھیرا کی مانگ رہے ایک لاکھ پینٹ ہزار نشان جگہ دے چچڑی سب کا ایک ریٹ ہے دس دو بس آپ کا نہیں ہے یہ کدھر گئے وہ کدھر گئے اچھا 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 ان کے مالک نہیں ہے السلام علیکم کتھوں آئے نے اچھا بابا جی میاں جنو ویسے بابا جی سیالکوٹ سنیا سی گے اچھا چل گیا چل گیا ٹھیک اچھا دوندے کھیرے دوندے کی مانگ رہے ہو بڑے بچے کا پہلے کا بچہ سیل ہو گیا جی اچھا یہ جوڑی کا کی مانگ رہے ہو چار لاکھ روپیہ وزن ایک دا ساڑھے چار ایک دا چار کھیرے اگلے سال والے نا اچھا سوری یار دوندے دوندے اوکے اوکے مہربانی شکریہ السلام علیکم گرمی کنی کا پانی پی لینا سی پانی بھی پیتی ہے بچوں بھی پلا لینا سی آہو پانی ہے نہیں انتظام بالکل بیکار انتظام اور بالکل ظلم اچھا جوڑی کا کی مانگ ہے اگلے سال دی اچھا وہ دوندا ہے اگلے سال دا کی مانگ رہے ہو ایک لاکھ پینتالیس ہزار ٹھیک